حرم میں لوگ قرآن کو قالین پہ رکھ دیتے ہیں، وہ اس کو بے ادبی نہیں سمجھتے، نعوذ باللہ، وہ بے ادبی کرنا نہیں چاہتے۔ ان کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ جو قرآن کے باہر جلد لگی ہوئی ہے یہی تو ہے، بس اس ہم جلد پر رکھ رہے ہیں، نیچے مٹی پہ تو نہیں رکھ رہے، اور نیچے قالین ہے وہ پاک ہے جس پہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اگر اس پہ ہم نے قرآن رکھا ہے تو کیا حرج ہے؟ لیکن بہرحال احتیاط اسی میں ہے کہ ہر لحاظ سے قرآن کا ادب کیا جائے اور قرآن پاک کو کسی اونچی جگہ پہ رکھا جائے۔ ATM مشین اگر ہم لگائیں اس جگہ کا کرایہ لیں، جائز ہے۔ ہمارے آفس میں ہمارا جو باورچی ہے وہ اسماعیلی ہے، بہرحال اس کے ہاتھ کا کھانا کھانا تو جائز ہے۔ ہم کرغستان سے ہیں، وہاں ہر چیز ڈبے میں بند ملتی ہے، گوشت ہے، مرغی ہے، جو بھی چیز ہے، ہمیں کہتے ہیں کہ حلال ہے۔ بہرحال آپ یہ معاملہ جو ہے نا وہ اللہ کے سپرد ہے، بلا وجہ شک بھی نہ کریں، زیادہ سے زیادہ ان سے تحقیق کر لیں کہ بھی ان کو ذبح کون کرتا ہے۔ اگر مسلمان ذبح کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں۔ والدہ بھی ہمارے اللہ شفا عطا فرمائے، اور جن بہن بھائیوں میں جھگڑے ہیں اللہم الف بین قلوبہم، اللہ ان کو اتفاق عطا فرمائے۔ کہتے جی کہ یہ دور جو ہے اتفاق کا ہے کہ آدمی اتفاق کی دعوت دے۔ آپ کہتے ہیں بریلوی مسجد کو چندہ نہ دے، مدرسے کو چندہ نہ دے، تو آپ تو تفریق کر رہے ہیں۔ تو اگر یعنی نعوذ باللہ کوئی کافر گرجا بنا رہا اس کو بھی ہم چندہ دیں، تو جہاں شرک ہوگا، بدعت ہوگی، ہم کہیں گے بالکل نہ دیں۔ یہ کیا تفرقہ ہے؟ ان سے کہیں نا، وہ کیوں نہیں توحید پہ چلتے؟ میرے شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے، اب 2 سال سے میں اپنے گھر میں ہوں، وہ مجھے نہ لے جاتے ہیں نہ میری طرف آتے ہیں۔ اس کا علاج یہی ہے کہ 2 رکعت پڑھ کے دعا کریں کہ اللہ ان کے اور آپ کے درمیان میں اتفاق اتحاد پیدا کرے، اور اگر کوئی حل نہ ہو تو پھر آپ کو خلع لینے کا حق ہے۔ مشین میں جو کپڑے ڈالتے ہیں پاک بھی ناپاک بھی، اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب وہ دھل جائے بعد میں پاک پانی میں ان کو نکالا جائے، کیونکہ اس میں تو سارا پانی مل گیا نا، گندے کپڑوں والا بھی اور پاک کپڑوں والا بھی۔ اگر والدین نے عقیقہ نہیں کیا تو میں اپنا عقیقہ خود کر سکتا ہوں، کوئی بات نہیں، خیرات ہی ہے نا۔ اگر کفیل اپنے ڈرائیور کو زکوٰۃ سے امداد کرے وہ لے سکتا ہے۔ جو لوگ حیثیت بھی ہے، دولت بھی ہے، مال بھی ہے، لیکن بچوں کا عقیقہ نہیں کرتے، وہ گناہگار ہیں اور سنت کے خلاف کرتے ہیں۔ میرے گھر کے قریب 3 مساجد ہیں، ان میں نماز جو ہے وہ بڑے جلدی پڑھاتے ہیں، مجھے پسند نہیں ہے، تو تم وہاں جا کے پڑھا کرو جہاں امام اچھی طرح کی نماز پڑھائے۔ میرا خرچہ نہیں دیتا میرا شوہر، طلاق بھی نہیں دیتے، 2 رکعت نماز پڑھ کے ایک تسبیح یا لطیف ہو یا ودود کی پڑھ کے دعا کریں۔ ایک عورت شارجہ سے عمرے کے لیے آئی، لیکن عمرے میں اس نے نقاب لگائے رکھا تو دم پڑ گئی، کیونکہ نقاب لگانا تو منع ہے، چہرہ کھلا رکھنا تھا، آگے کپڑا لٹکا دے۔ جیسے بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ ہمارے چہرے کھلے ہوتے تھے، لیکن جب دیکھتے ہم کہ لوگ قریب آ رہے ہیں تو صدلنا علی وجوہنا، ہم آگے کپڑا ڈال دیں، جب وہ لوگ چلے جاتے ہم پھر اٹھا دیتے۔ سورۃ السجدہ، سورۃ الملک اور سورۃ واقعہ سونے سے پہلے پڑھنا ضروری ہے؟ ضروری نہیں ہے، لیکن بہت بڑی فضیلت ہے، پڑھا کرو، حضور پڑھتے تھے ہمیشہ۔ کہتے جی کہ آپ حفیظ عرصے سے بتاب میں درس دیتے تھے، اس وقت سے میں جانتا ہوں، بہرحال جو وقت گزر گیا وہ اچھا ہے آنے والے وقت سے، کیونکہ آنے والے وقت میں اور زیادہ فتنے پیدا ہوں گے۔ کہتے جی کہ ہم بریلویوں کو لے آتے ہیں کہ آپ کا بیان سنیں، لیکن آپ سخت باتیں کہتے ہیں تو بھاگ جاتے ہیں۔ اب یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، سخت بات کرنی پڑتی ہے، چونکہ جب زخم زیادہ خراب ہو تو ڈاکٹر اس کا آپریشن کرتے ہیں، جب تک آپریشن کر کے اندر کا گند نہ نکلے وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ ان کے اندر سے بھی شرک کا گند نہیں نکلے گا، ان کو کسی مولوی کی تقریر بھی اچھی نہیں لگے۔ میں اپنی بیوی کو اگر کوئی بات کہتا ہوں تو وہ ضد کرتی ہے، میرے حکم پر نہیں چلتی، تو آپ اس کے حکم پر چلا کریں، کوئی مسئلہ نہیں، مسئلہ تو حل ہو جائے گا نا۔ یہ تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے لکھا ہے اپنے مواعظ میں
کہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ وہ دور ہے کہ استاد شاگرد بن کے رہے اور پیر جو ہے وہ مرید بن کے رہے، خامن جو ہے وہ بیوی بن کے رہے، پھر گزارا ہوگا ورنہ نہیں ہو سکتا۔ اسی پہ عمل کرو۔ مجھے تمنا ہے کہ حضور کی زیارت ہو، اللہ سب کو نصیب فرمائیں۔ اس کے لیے علاج یہی ہے کہ کثرت سے درود شریف پڑھیں، استغفار پڑھیں اور حضور کی سنت کے مطابق زندگی گزاریں۔ عمرہ کر کے کسی کو بھی ثواب آپ دے سکتے ہیں۔ کہتے ہیں مجھے دہا میں دمہ ہے، لوگ کہتے ہیں کہ اس کا علاج جو ہے وہ شراب میں ہے۔ شراب میں کوئی، حرام میں شفا نہیں ہوتی، حرام کے اندر حضور نے فرمایا شفا نہیں ہے، البتہ شہد میں شفا ہے۔ اور باقی آج کل انگریزی چیزیں بھی آ گئی ہیں، انہیلر بھی آ گئے، گولیاں بھی آ گئی اور چیزیں بھی آ گئی ہیں، لیکن بہتر ہے کہ شراب کا بھی استعمال نہ کریں۔ مولانا سعید الرحمان صاحب گرفتار ہیں، اللہ ان کو رہائی عطا فرمائے۔ فجر اور عصر کے بعد طواف کریں، تو فجر 2 رکعت جو ہے وہ سورج نکلنے کے بعد پڑھیں اور عصر والی 2 رکعت جو ہے مغرب کے بعد پڑھیں۔ ہندوستانی مسلمانوں کو الحمدللہ ہم روز دعا کرتے ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے۔ اس وقت بہت بڑے مشکل حالات میں وہ زندگی گزار رہے ہیں۔ بہرحال کافر ہیں، انہوں نے تو کوئی نہ کوئی بہانہ بنانا ہوتا ہے۔ میرے عزیز ہیں، ان کو کسی ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ کو کینسر ہے، اللہ شفا عطا فرمائے۔ میرا کاروبار ہے لیکن برکت نہیں ہے، استغفار پڑھیں اور روزانہ کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں خیرات کیا کریں۔ نماز جنازہ کی 4 تکبیروں کے درمیان کیا پڑھیں؟ پہلے ثنا پڑھیں، پھر درود پڑھیں، پھر دعا پڑھیں۔ پتہ نہیں کیا ہے جی، اللہ عالم یہ کیا لکھا ہے۔ میری ماں معذور ہے، مجھے عمرہ کرانے کی طاقت نہیں ہے، کیا میں ان کے لیے عمرہ کر سکتے ہیں؟ عمرہ بھی کر سکتے ہیں، طواف بھی کر سکتے ہیں۔ میرا بیٹا 11 سال کا ہے، وہ رات کو اٹھ کے روتا ہے، اس پر ایسا کریں کہ سورۃ البقرہ پڑھ کے گھر والے سارے مل کے دم کریں پانی پہ، وہی پانی پلایا کریں۔ استخارہ کی دعا ہے، 2 رکعت پڑھو اسی نیت سے، پھر دعا استخارہ کی چھوٹی کاپی کتاب جا کے لے لو، اس میں چھپا ہوا ہوتا ہے، لکھا ہوتا ہے اللہم انی استخیرک بعلمک۔ بیارے کا پانی چھوٹی بڑی نہر میں جو ڈالتے ہیں وہ کوئی نہیں، بہتا ہوا پانی اس کو بہا لے جاتا ہے، بہتا ہوا پانی پلید نہیں ہوتا۔ تبلیغ والوں کے چلے کی بہت بڑی فضیلت ہے، چونکہ انبیاء کا کام ہے تبلیغ کرنا، تو جو انبیاء کی سنت کو لے کے چل رہے ہیں تو ثواب کی کہیں کہ قدم پر نیکیاں ملتی ہیں۔ ہمیں جو ایئرپورٹ میں زمزم ملتا ہے اس کے علاوہ لے جانا چاہیے، آپ کا کام ہے اور ایئر لائن کا، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ پاکستان میں کچھ لوگ علماء کے گلہ کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، ورنہ علماء کی شان میں گستاخی کرنے سے وہ اپنی عاقبت خراب کرتے ہیں، ان کا کچھ نہیں بگڑتا، ان کے تو اور درجات بلند ہوتے ہیں۔ میں دوستوں سے ملنے طائف گیا، واپسی میں میرا عمرے کے لیے میں آپ ملاقات کے لیے جائیں یا کسی شکل میں جائیں، حنفی مسلک میں عمرہ ضروری ہے، کیونکہ آپ میقات کراس کر گئے، اگر نہیں کریں گے دم دینی ہو، دوبارہ جا کے عمرہ کر لو، بس ختم۔ حضور پاک سے وسیلے سے دعا نہیں مانگی جا سکتی۔ میری داڑھی 2 مشتیں بھی بڑی ہو گئی، کوئی بات نہیں، آپ گویا کہ حکم ظاہر پہ عمل کر رہے ہیں، اور فل لوہا کے داڑھی بڑھاؤ، بس بڑھ، کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر 1 مشت کے بعد کٹوا دی جائے تو گناہ نہیں ہے۔ ہمارے علاقے میں ہندو صبح کو پانی لاتے ہیں، وہ لے آتے ہوں گے نا اپنے گنگا جمنا کا پانی، جیسے تمہارا زمزم متبرک ہے ان کے لیے وہ متبرک ہے، تو ہندو سودا کیوں نہیں لے سکتے ہو؟ سودا سب سے لے سکتے ہو۔ اگر مسلمان دکانداروں کے مقابلے پہ ہندو سستا، بھائی سودا سب سے لینا جائز ہے۔ حنفی مسلک میں بھی عورتیں جنازہ پڑھ سکتی ہیں، حنفی مسلک میں بھی عورت کے لیے گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے،
لیکن چند دنوں کے لیے وہ حرم میں آتی ہیں تو ان کو منع نہیں کرنا چاہیے۔